लाइफ स्टाइल विद डॉक्टर जाहिद एंड ज़ारा में सबको खुशामदीद। जितनी बेताबी से हम इंतज़ार करते हैं आप सबसे मिलने का, आई होप उतनी ही बेताबी से आप इंतज़ार कर रहे होते हैं हमारे शो का। तो जाहिद से स्टार्ट करते हैं। जी क्या हाल है जाहिद आपका? अल्लाह का शुक्र, आप बताइए ज़ारा कैसी हैं? मैं ज़बरदस्त। और आप हमें इंट्रोडक्शन कराएं हमारे नामी गिरामी मेहमान से। मैं सारी चीज़ों से इंट्रोडक्शन कराता हूँ, मेरा काम है ये। नाजरीन, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं चैनल डिश नेटवर्क के चैनल 678 पे, और ये TV 1 का प्रोग्राम है और हर इतवार दिन के 2 बजे आता है। आप हमसे रब्ता कायम कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस और टेलीफोन नंबर जो स्क्रीन पे आ रहा है। मैं आज हमारे 2 इंटरनेशनली रिनाउंड आर्टिस्ट हमारे साथ बैठे हैं, उनका इंट्रोडक्शन कराता हूँ आपसे। पहले मैं उस्ताद दिलशाद हुसैन ख़ान साहब का तारुफ़ कराता हूँ। आप अपना तारुफ़ हवा बहार की है उसको सामने रखते हुए मैं ये कहूँगा कि जब हम आगे बात चलाएंगे तो आप ख़ुद अपना तारुफ़ कराइएगा, क्योंकि मेरे पास वो अल्फाज नहीं जिनसे मैं आपकी जो है तमाम खूबियाँ और तमाम आपकी जो इंटरनेशनल एक्टिविटीज़ हैं उनका अहाता कर सकूँ। आपकी इंकसारी है, बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका इस बात के लिए। पहले मैं नाज़रीन को सलाम अर्ज़ करना चाहता हूँ, सबको अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइए। तो आपके साथ तशरीफ़ फरमाएँ हमारे दूसरे मेहमान, इनको मुन्ना कहते हैं। असल नाम इनका हारून आलम है, लेकिन मुन्ना जो है ये आर्टिस्ट हैं तबले के, और उस्ताद दिलशाद हुसैन ख़ान साहब आर्टिस्ट हैं वायलिन के। ये दोनों इंटरनेशनल फोरम्स पे अपनी परफॉर्मेंसेस कर चुके हैं, बेइंतहा वेल नोन है म्यूज़िक के हलकों में। मेरे ख्याल में हम बात का इब्तिदा करते हैं, शुरू करते हैं जी मुन्ना भाई आपसे। मुझे वहाँ से मूवी याद आ गई कि मुन्ना भाई लगे रहो। आपने वो मूवी देखी हुई? जी बिल्कुल, काफ़ी लोग मुझे ऑन स्टेज मुन्ना भाई MBBS कहते हैं। अच्छा। So it's like a nickname for me in the area. So ये काफ़ी फेमस हो गया। आज आप 2 MBBS में घिरे हुए हैं। मास्टर ऑफ मेडिसिन होते हैं ना, उस तरह से आप तबला आर्टिस्ट हैं, तबला की आप मेडिसिन हैं। तो आप शुरू करते हैं आपके बचपन से, आप कहाँ पैदा हुए? I was born in Washington DC. I was born here, raised here. अच्छा, जी। और उसके बाद आपकी पूरी तालीम यहीं की है? जी। तो फिर कैसे मुमकिन है कि आप इतनी यहाँ पे, अच्छा मैंने सोचा शायद बचपन में इधर आ गए होंगे। दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग कि इतनी आपने अपनी ट्रेडिशन को लेकर, और तबला इतना ज़्यादा परफेक्शन उसमें हासिल करना है, जबकि यहाँ के बच्चों को क्या इंटरेस्ट हो सकता है, कैसे इंटरेस्ट हुआ? ये होता कि ये फैमिली कल्चर, फैमिली बैकग्राउंड, तो आई डोंट बिलोंग टू फैमिली बैकग्राउंड, लेकिन मेरी जो पेरेंट्स, जैसे खान साहब भी जानते हैं, घर पे आए जितने भी हमारे आर्टिस्ट इंडिया पाकिस्तान से आते थे, सो माई मदर इज़ द वन हू यूज्ड टू इनवाइट एवरीवन। तो वहाँ से मुझे काफ़ी आई गॉट द इंटरेस्ट लिसनिंग टू, बहुत बड़े आर्टिस्ट आते रहे हमारे घर, एंड बचपन से मैं उनको सुनता रहा, वैसे वहाँ से डेवलप हुआ, एंड आई नेवर थॉट दैट आई वुड बी परफॉर्मिंग। तो वो दैट्स वेयर इट स्टार्टेड आपने फ्रॉम। कहा आपकी फैमिली बैकग्राउंड, आपकी मदर इनवाइट करती थी, आपके कोई बैकग्राउंड में बड़े बड़े नाम ही नहीं है? No, there's no one So it's your musically. talent, you're जी। self made, और सिर्फ इंटरेस्ट की बेस पे आप इतने आगे गए। जी। तो हम तो हमेशा समझते रहे कि जिस तरह जीन्स होती हैं, कोई बड़ी बड़ी पीछे से चल रही होती है, खुदा दाद सलाहियत तभी होती है। जीन से याद आया, मैं खान साहब से सुनना चाहूँगा कि खान साहब का ताल्लुक दिल्ली के घराने से है जी, और आप जो है म्यूज़िक, आप उठते बैठते सांस, म्यूज़िक आपके अंदर जो है वो सांस जिस तरह इंसान लेते हैं उस तरह बसा हुआ है। कुछ बताइए अपने बारे में। पहले तो एक मैं छोटी सी एक मिसाल एक बहुत बड़े खान साहब की दे के यहाँ से शुरू करूँगा। उस्ताद ग़ुलाम अली ख़ान साहब, बड़े ग़ुलाम अली ख़ान साहब जी पाकिस्तान में पैदा हुए और 40 साल की उम्र में वो हिंदुस्तान चले गए। जी। हिंदुस्तान में उनको पहले वो सरंगी बजाते थे, फिर उन्होंने ये सोचा कि मुझे गाना चाहिए, और इस कदर रियाज़ किया मुझे शर्फ हुआ है खान साहब से मुलाकात का, कि रियाज़ करते करते सो जाया करते तो तानपुरा उनके यहाँ रहता था, और वो जब खराटे लेते थे उसी राग में लेते थे जो राग वो जो गा रहे थे। तो गाने बजाने वाले की बात यह है कि बचपन में बाकी उठते बैठते गाना बजाना ही होता है। उसकी एक दूसरी मिसाल ये दूँ कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, और मुसलमानों में जब बच्चा पैदा होता है तो अज़ान दी जाती है जी। अज़ान के बाद हमारी फैमिली में जो दूसरी चीज़ होती है वो सारे गामा पादाने से होता है कि बच्चे के कान में ये चीज़ आए, तो वहाँ से एजुकेशन शुरू हो जाती है। और दूसरी एजुकेशन जो शुरू होती है कि जब आप बोलने के काबिल होते हैं तो माँ आपका जो बाप है वो आपको असल बाप से तालीम शुरू होती है कि आपको सारे गामा सुनाना सिखाना शुरू कर देता है, फिर उसकी गर्दान शुरू कर देता है कि सारे गामा की गर्दान क्या है।
پھر جب آپ وہ گردانے یاد کرتے ہیں تو ان کا کوئی دوست آگے کہ بیٹا ذرا چچا کو سناؤ، تایا کو سناؤ کہ کیا ہو، تو وہاں سے آپ کی ایک ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے کانفیڈنس. جی You don't feel shy to play 100,000 people or 200,000 people or 10 people or 1 person. تو وہاں سے ڈیولپ ہوتی ہے آپ کی میوزک. تو خان صاحب یہ بتائیے کہ منا تو جو ہے امریکہ میں پیدا ہوئے اور انہوں نے ایک ایکسٹریملی ایسٹرن انسٹرومنٹ کے اوپر مہارت حاصل کی. آپ کا تعلق تو مجھے معلوم ہے کہ پاکستان سے، اور ہم شو سے پہلے بات کر رہے تھے جس طرح میں لاہور سے ہوں، آپ بھی لاہور سے ہو، اور اتفاق سے زارا بھی لاہور سے. ہاں جی، بڑی خوشی کی بات ہے. آپ بھی لاہور سے ہیں، آپ بھی لاہور سے. آپ جو ہے وہ کب تشریف لائے امریکہ، کب موو ہوئے؟ دیکھیے جی، پہلی بات یہ کہ میں دہلی گھرانے سے میرا تعلق ہے، اور ساری میری فیملی دہلی میں پیدا ہوئی. آفٹر پارٹیشن میری فیملی پاکستان میں آ گئے. زڈ بخاری جو اسٹیشن ڈائریکٹر تھے دیٹ ٹائم برنگ مائی فادر اور مائی انکل کہ ریڈیو پاکستان کراچی اور لاہور کے لیے ایز اے کمپوزر وہ ہماری ساری فیملی کو لے آئے. جو وہاں ان کی جاب تھی وہ انہوں نے آ کے وہاں لاہور میں کی. تو اس طرح سے پارٹیشن کے بعد میں بورن ان لاہور. اچھا. اور پھر میرے فادر کی خواہش تھی کہ میں اپنی میوزک کے ساتھ ساتھ ویسٹرن میوزک سیکھوں. جی. ان کے دل میں ایک بڑی تھی. تو میں ابھی 6-7 سال کا ہوا تھا تو میں نے اسٹاف نوٹیشن جس کو کہتے ہیں، جس سے ہاؤ ٹو ریڈ اینڈ رائٹ میوزک، جی، کہ میوزک لکھنی پڑھنی سیکھنی شروع کر دی. ملتا نہیں ہے پاکستان میں، ملتا نہیں، لکھا ہوا میوزک ملتا نہیں ہے. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. جی. مگر بات یہ ہے کہ ایک خیر وہ میں نام نہیں لوں گا، کچھ چیزوں کو کچھ ادارے ایسے تھے وہاں میں نے انٹروڈیوس کرایا. میٹر فیکٹ میں نے پاکستان جو ریڈیو پاکستان لاہور جس میں نے 14 ایئرس کام کیا، اور ان کے استاد طاری میرے دوست تھے، ہم نے 14 سال ایک ساتھ کام کیا. ایک دن جوائن کیا دسمبر 1973 میں جی جوائن کیا ریڈیو پاکستان، اور وہاں اس کے لیے ریڈیو پاکستان کے لیے میں نے ڈکشنری آف راگ لکھی. راگوں کی ہاؤ ٹو ریڈ راگ ان اسٹاف نوٹیشن، وہ 375 راگ کی ڈکشنری میں نے وہاں لکھی. تو بہت ساری جگہیں ایسی بھی ہیں کہ جہاں سے بہت کم ہیں. جی یو ایبسلیوٹلی رائٹ. میں نے بڑی تلاش کی ایک دفعہ، مجھے ایبسلیوٹلی رائٹ یہ نہیں ہوتی. مگر میں نے فوک ہیریٹیج کے لیے کہا کہ اف یو گو ان فوک ہیریٹیج اسلام آباد یو could find those kind of the folk music, you could read the folk music. اور اگر ریڈیو پاکستان نے جو کہ انہوں نے ابھی تک پبلش نہیں کری ہے، وہ ڈکشنری لے سکتے ہیں جس میں وہ اگر آپ پیپر کہیں بھی بھیج دیں، جرمنی بھیج دیں، فرانس بھیج دیں، وہ وہی راگ آ جائے گا جو میں نے لکھا ہے. تو یہ ایک خاص میرے والد کی ایک دعا تھی کہ میں گھر میں ایسا پیدا ہوں کہ میں یہ کروں. پھر اس کے بعد آئی اسٹڈی میوزک ان انگلینڈ. پھر جرمنی گیا، فرانس گیا، یہ ہے ان کی کلچرل میوزک سیکھی اور وہاں پرفارم کرنا شروع کر دیا. تو تھینکس گاڈ کہ آئی نو بٹ اباؤٹ ویسٹرن کلاسیکل میوزک. آپ تھوڑا نہیں، آپ بہت جانتے ہیں. ہارون بھائی آپ بتائیں کہ آپ کی کوئی فارمل ٹریننگ ہے، اینڈ وائی طبلہ، وائی ناٹ سم تھنگ ایلس؟ It just attracted me. ردم کے ساتھ ایز اے چائلڈ میں طبلہ دیکھتا، جیسے میرے استاد نے استاد طاری خان صاحب، ہی از اے ورلڈ ریناؤنڈ، جیسے خان صاحب کے ساتھ انہوں نے کام کیا. آئی تھنک دس از ردم اینڈ میوزک از سم تھنگ دیٹ یو ہیو ان یور بلڈ. اٹس نیچرل، یو کین ناٹ ٹیچ اینی ون. تو یہ میرے خون میں تھا، ایون دو آئی ڈونٹ ہیو اینی بڈی، کوئی خاندانی، لیکن یہ میرے خون میں تھا. تو طبلہ اٹریکٹڈ می. آئی لو کہ جو اس کا آواز، تو that's why I picked. اچھا، بڑے تھوڑے لوگوں کو پتہ ہوگا کہ طبلہ جو ہم لوگ جو جس طرح ہم لوگ بے علم لوگ ہیں میوزک سے، ڈاکٹر کی بات کر لیں ہم سے، کہ طبلے میں دو جو ڈرمز ہوتے ہیں، دو جو انسٹرومنٹ ہوتے ہیں، دایاں اور بایاں، جو بایاں جو لیفٹ ہینڈ ایک سے ہوتا ہے. طبلہ ہے اور ایک ڈگا ہے جس کو دایاں یا بایاں کہتے ہیں. دایاں بایاں اصل لفظ ہے، کیونکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں میرا گھرانے نے طبلہ ایجاد کرنے میں کام کیا، میرے بزرگوں نے. اور دہلی گھرانے میں جس گھرانے سے میرا تعلق ہے وہ طبلہ گھرانہ ہے. ان کے منا کے استاد میرے دادا کے شاگرد تھے. واہ. استاد گامی خان صاحب کے. تو آج تو ہم استادوں کے استاد. اور میں تھوڑی سی ہسٹری بتاؤں، جو ایک تو طاری، استاد طاری از اے بگیسٹ کلاسیکل طبلہ نواز ان دی ورلڈ. ہی از ون آف دی بیسٹ طبلہ پلیئر ان دی ورلڈ. اور ان کے استاد تھے استاد شوکت خان صاحب. جب میں جوان ہوا ریڈیو پاکستان میں نے پروگرام شروع کیا تو میرا اتفاق ہوا ان کے ساتھ سنگت کرنے کے لیے. جی. طاری تو میرے دوست تھے، ہم تو آپس میں بجاتے. تو دنیا کے عظیم ترین طبلہ پلیئر میں سے ایک تھے جن سے طاری نے سیکھا طبلہ، اور بہت سارے ان کے شاگرد تھے. اچھا، طبلہ جو ہے ہمارے ہاں تو غزل کے ساتھ بجتا ہے یا قوالی میں بجتا ہے یا گیتوں کے ساتھ.
ویسٹرن میوزک میں بھی طبلے کی شمولیت ہے؟ اچھا، پہلے تو میں طبلے کی تھوڑی سی ڈیفینیشن آپ کو دے دوں. جی. طبلے کی مختلف پرفارمنسز ہوتی ہیں. ایک طبلہ بجانے والے ہوتے ہیں سولو، جیسے ان کے استاد طارق خان صاحب. جی. ہی از ون آف دی بیسٹ طبلہ پلیئر جو کہ سولو بجا کے آپ کو موسیقی کیا ہوتی ہے. موسیقی یہ ہوتی ہے کہ اگر میں راگ ایسا گاؤں جو آپ کو نہ بھی پتا ہو مگر آپ کہیں گے سبحان اللہ جھوٹ ہے. تو یہ ایک موسیقی میں ایک جادو ہوتا ہے کہ وہ آپ کو اس بات پہ آمادہ کر دے کہ یار کیا بات ہے. تو طبلے میں بھی طبلے کی صنف یہ ایک سولو بجانے والا ہوتا ہے. کچھ کمپنسٹ ہوتے ہیں وہ شاید میں بھی سولو نہیں بجا سکتے ہوں، مگر سولو بجانے والے کی ایک الگ کیٹیگری ہوتی ہے. جو کمپنسٹ ہوتے ہیں ان کی الگ کیٹیگری ہوتی ہے. منا جو ہمارے پاس بیٹھے ہیں یہ دونوں کیٹیگری میں ان کی مہارت ہے. اتنی اچھی ہو رہی ہے اور اتنا ٹیلنٹ ہے ہمارے پاس، لیکن ہمیں جانا پڑے گا ایک بریک پہ، اور بریک کے بعد ہم ناظرین یہیں پہ موجود رہیں. ہم پریکٹیکلی آگے دیکھیں گے کہ ہمارے ساتھ جو اتنے نامی گرامی آرٹسٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا ہم قابلیت دیکھتے ہیں، آ کے یہ ہمیں بجا کر دکھائیں گے.